كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. موضوع الدرس في قصة سيدنا إبراهيم عليه السلام وإن جاءه من النار ونجاته من القوم الكفار، سورة الأنبياء، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين، ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة، وكلا جعلنا صالحين، وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا، وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى مخبرا عن إبراهيم عليه السلام أنه سلمه الله من نار قومه وأخرجه من بين أظهرهم مهاجرا إلى بلاد الشام إلى الأرض المقدسة منها. اب اللہ خبر دیتے ہیں ان آیات میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہ اللہ پاک نے ان کو قوم کی جہنم سے اور آگ سے بچایا، اور پھر ان کے سامنے ہی اللہ نے ان کو حفاظت کے ساتھ بلاد شام کی طرف ہجرت کرنے کی توفیق عطا فرمائی. چونکہ بلاد شام جو ہے یہ ارض مقدسہ ہے، یہ وہ سرزمین ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا الذی بارکنا حولہ، جس کے باہر بھی ہم نے برکت رکھی ہے اور اندر بھی برکت رکھی ہے، یعنی معنوی برکتیں بھی ہیں کہ وہاں اللہ کے کئی انبیاء آئے، اور ظاہری برکتیں بھی ہیں کہ وہاں باغات ہیں، پھل ہیں، اور ایسے پھل پوری دنیا میں کسی اور جگہ نہیں ہیں. قال ربی ابن انس النبی العالی ادنوی ابن کعب فی قولہ الارض اللتی بارکنا فی آل العالمین. قال الشام، شام کی طرف، وما من ماء عذب الا یخرج من تحت الصخرۃ، دنیا میں جتنا بھی میٹھا پانی ہے
اس کی بنیاد جو ہے اسی صحرا سے ہے جو بیت المقدس میں ہے. وَقَذَا قَالَ أَبُو الْعَالِيَةَ عَيْذًا وَقَالَ قَتَادَ كَانَ بِأَرْضِ الْعِرَاقِ. آپ پہلے سرزمین عراق میں تھے جہاں یہ سارے واقعات پیش آئے. فَأَنْجَاهُ اللَّهُ إِلَى الشَّامِ. پھر اللہ نے نجات دی آپ کو, پھر آپ شام تشریف لے آئے. وَقَالَ يُقَالُ لِلشَّامِ أَعْقَارَ دَارَ الْهِجْرَةِ وَإِمَّا نَقَصَ مِنَ الْأَرْضِ دِينَ فِي الشَّامِ وَمَا نَقَصَ مِنَ الشَّامِ دِينَ فِي فَلَسْطِينَ. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہے دار الہجرت کا مرکز ہے, اور اگر اس کی زمین میں کمی ہو تو شام کی طرف بڑھا دی جاتی ہے, اور شام میں کمی ہو تو پھر فلسطین. وکان یقال ہی ارض المحشر والمنشر وبها ينظر عیسی ابن مریم علیہ السلام وبها يهلك المسیح الدجال. اور یہی سرزمین شام جو ہے, یہی مقام محشر ہے, اسی جگہ قیامت ہوگی, اور یہی وہ مقام مقدس ہے جہاں عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے. صحیح احادیث مبارک میں یہ بات ثابت ہے کہ ينزل عیسیٰ ابن مریم علی منارۃ الشرقیہ فی دمشق, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں شام میں مسجد کے شرقی مینارے کے اوپر سے پھر نیچے تشریف لائیں گے, اور یہی وہ مقام ہے جہاں پہ عیسیٰ علیہ السلام حکومت فرمائیں گے, اور آپ دجال کو قتل کریں گے, اور آپ صلیب کی قوت کو ہمیشہ کے لیے مٹا دیں گے, اور پھر پوری سرزمین کو اللہ کی رحمت سے آپ عرض عدل اور انصاف سے بھر دیں گے, اور اترنے کے بعد تقریباً 40 سال آپ زندہ رہیں گے, اور آپ شادی بھی فرمائیں گے, اور پھر آپ ہجرت کریں گے مدینہ منورہ کی طرف, اور آپ کی موت جو ہے وہ مدینہ منورہ میں آئے گی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے میں دفن ہوں گے. آج تک بھی وہاں وہ قبر کی جگہ جو ہے وہ موجود ہے, اور پہلے تو لکھا ہوا بھی ہوتا تھا, دور سے غور سے دیکھو تو نظر بھی آ جاتا تھا, آدھی ہی قبر عیسیٰ موضع عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام. اور اسی جگہ یہ شام میں ہی وہ مقام ہے, مقام لد جس کو کہتے ہیں, جہاں حضرت دجال کو قتل کریں گے. وقال كعب الله بار في قولي للارض التي باركنا فيها للعالمين يا حران. وقال سدين ترك ابراهيم ولوط قبل الشام. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام جو ہیں شام کی طرف روانہ ہوئے. فلق ابراہیم سارت بھائی ابن ملک حضران وقت تعنت علی قوم فی دینہم وزوجہا علی ان یفر بہا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہیں بیوی سارہ سے ملاقات ہوئی, اور یہ بیوی سارہ جو ہے یہ بھی بادشاہوں کی بیٹی تھی, اور اس نے بغاوت کی تھی اللہ کے دین کے لیے, تو اس لیے اس کو پھر اپنی جان بچا کر نکلنا پڑا. تو حضرت نے شادی فرمائی, اور نے کہا میں اس شرط پہ شادی کروں گا کہ آپ مجھے اس ملک سے نکالیں. رواہ ابن جریر وہو غریب والمشہور انہا ابن امہی. وہ کہتے ہیں یہ روایت غریب ہے کہ وہ بادشاہ کی بیٹی تھی, اصل بات یہ ہے کہ وہ تو ان کے چاچے کی بیٹی تھی. وہ انہا خرج بیا مہاجر من بلادہ, ہی ان کو لے کے آپ ہجرت کر کے نکلے. وقال لو فی انباس الی مکہ, تاکہ مکہ تی رف اللہ تسمائی لا قولی ان اول بیت وزی علی الناس للذی ببکت مبارکت وہدل للعالمین فی آیات بینات مقام ابراہیم دخل کان آمنا. لیکن یہ بھی روایت درست نہیں ہے, چونکہ مکہ میں آپ جب آئے ہیں تو بی بی ہاجرہ کے ساتھ آئے, اور بی بی ہاجرہ جو ہے وہ ام اسماعیل ہیں, بی بی سارہ جو ہے ان سے پھر اللہ نے آپ کو حضرت اسحاق عطا فرمائے. وَقَوْلُ وَبِنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً قَالَ عَطَا وَمُجَاهِدُ عَطِيَّتَا وَقَالَ رُبَا كَتَادَ وَالْحَكْمُ الْوِيَنَ النَّافِلَةُ وَلَدَ الْوَلَدِيَنَ يَعْقُوبَ وَرْدِ إِسْحَاقَ. اللہ نے آپ کو اسحاق بھی عطا فرمائے, اور پھر اسحاق کی اولاد میں اللہ نے یعقوب بھی عطا فرمائے. یہ گھرانہ بڑے شان والا گھرانہ ہے, یعنی اللہ نے ان کو
جیسے حضرت ابراہیم کو خلت کے لیے چن لیا، اب حضرت ابراہیم بھی نبی، آگے آپ کی اولاد میں حضرت اسماعیل بھی نبی، حضرت اسحاق بھی نبی، پھر حضرت اسحاق کا بیٹا یعقوب بھی نبی، پھر یعقوب کے بیٹے یوسف بھی نبی، تو آپ کے خاندان میں نبوت کا گھرانہ، نبوت کا ہی خاندان ہے، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو چن لیا ہے۔ اس لیے فرماتے ہیں وَكُلًّا جَعَلْنَا صَالِحِينَ، الْجَمِيعُ أَهْلُ خَيْرٍ وَصَلَاحٍ، سب کے سب جو تھے خیر والے تھے، وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً، اور ہم نے آپ کو امام بنایا، نبی بنایا، يُقْتَدَى بِهِمْ، تاکہ ان کی اقتداء اور پیروی کی جائے، يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، وہ اللہ کے حکم سے لوگوں کو ہدایت کرتے تھے اور توحید کی دعوت دیتے تھے، ایدون اللہ بإذنہ، ولہذا قال وأوحینا إلیہم فعل الخیرات، اللہ نے ان کو بھلائی کے کام سکھائے، وحی فرمائی، اور نمازوں کے قائم کرنے کا حکم دیا، زکوٰۃ دینے کا حکم دیا، ھذا من باب عطف الخاص العام، وکانوا لنا عابدین، اے فاعلین ما یأمر الناس بہ، اور وہ حضرات جو تھے اللہ کا جو حکم تھا وہ خود بھی اس پہ عمل کرتے تھے۔ سن بات ہو مجھے کہ لوط و لوط ابن حاران ابن عادل، لوط علیہ السلام جو ہیں یہ حاران کے بیٹے ہیں اور حاران عادل کا بیٹا ہے، کان قد آمن ابراہیم علیہ السلام اتبعہ حاضر ماہ، حضرت لوط علیہ السلام ایمان لائے حضرت ابراہیم پر اور پھر ان کے ساتھ ہجرت بھی فرمائی، پھر اللہ نے ان کو بھی نبوت عطا فرمائی، فَآمَنَ لَهُ لُوطٌ وَقَالَ إِنِّي مُهَاجِرٌ إِلَى رَبِّي، حضرت لوط ایمان لائے، انہوں نے کہا میں بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کی طرف سے ہجرت کرتا ہوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ۔ اس لیے صحیح احادیث میں آتا ہے کہ جب مقام ہجرت کے لیے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے ہجرت کی تو حضور کی بیٹی جو ہے ان کی بیوی تھیں بیوی رقیہ، تو وہ بھی ہجرت میں ساتھ تھیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے سرکار دو عالم نے فرمایا کہ عثمان آج تمہیں وہ شان ملا ہے جیسے کہ لوط علیہ السلام نے ہجرت کی تھی اور جیسے ابراہیم نے ہجرت کی، آج تمہیں بھی اللہ نے اپنی بیوی کے ساتھ ہجرت نصیب فرمائی ہے، تو یہ نرال شان تھے جن کو اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائے ہیں۔ فآتاہ اللہ حکمًا و علمًا، پھر اللہ نے ان کو بھی نبوت عطا فرمائی، علم عطا فرمایا، وحی بھیجی وجعلہ نبیًا وبعثہ الی صدوم و اعمالہا، اللہ نے آپ کو نبوت عطا فرمائی اور قریہ صدوم کی طرف بھیجا کہ آپ وہاں جا کے دعوت دیں دین کی، فَخَالَفُوا وَكَذَّبُوا، لیکن ان ظالموں نے مخالفت کی اور تکذیب کی، فَأَهْلَكَهُمُ اللَّهُ وَدَمَّرَ عَلَيْهِمْ، اللہ نے پھر ان کو ہلاک و برباد کر دیا، كَمَا قَصَّهُمْ فِي غَيْرِ مُوْزِمِ كِتَابِهِ الْعَزِيزِ، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقام پہ قصہ ہے قوم لوط کا ذکر کیا ہے، وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثَ، اللہ نے فرمایا ہم نے ان کو نجات دی اس بستی سے جس بستی والے برے کام کرتے تھے، انہم کانوا قوم سوء فاسقین، یہ ایسے بدبخت بری قوم تھی اور حد سے نکلنے والے تھے کہ سب سے پہلے یہ جو نعوذ باللہ نعوذ باللہ لواطت ہے نا جی، مرد کا مرد سے بدفعلی کرنا، اس کی ابتدا قوم لوط سے، اسی لیے حضرت لوط نے ان کو ڈانٹا اور سمجھایا کہ بدبختو انکم لتاتون الفاحشۃ ما سبقکم بها من احد من العالمین، تم ایک ایسا گناہ کر رہے ہو تم سے پہلے جن و انس میں کسی نے یہ گناہ نہیں کیا، لیکن وہ بدبخت بالکل ماننے کے لیے تیار بھی نہیں، یعنی آپ حیران ہوں گے کہ اتنا گندا کام ہے کہ جانور بھی نہیں کرتا، کتا بھی نہیں کرتا، واحد یہ قوم ہے انسان، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، جس نے اغلام بادی شروع کی،
انا للہ و انا الیہ راجعون، اور اس قوم پر اتنا برا عذاب آیا ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے کہ آسمان تک لے گئے، الٹے گرائے گئے اور پتھروں کی بارش کر۔ اسی لیے مسئلہ ہے کہ اگر آج بھی کوئی لوطی مرد، یعنی کوئی مرد مرد سے بدفعلی کرے اور تو اس کی سزا کیا ہے؟ امام شافعی اور امام احمد حنبل فرماتے ہیں کہ فقتلوہ، اس کو قتل کر دو۔ لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اس کو اونچے مقام پہ لے جاؤ، مسجد کے مینار پہ لے جاؤ، وہاں سے گرا اور پتھروں کی بارش کر دو، جیسے اللہ نے عذاب دیا وہی عذاب دیا۔ یعنی یہ ایسا گندا عمل ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ شیعہ نے، روافض نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ یہ عمل جو ہے اگر آدمی اپنی بیوی کے ساتھ کرے تو جائز ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اچھا، ان کا تو خیر کیا رونا ہے، وہ تو ایک فرقہ باطلہ ہے، گمراہ فرقہ ہے، رونا ہے۔ تو اہل سنت والجماعت کے بعض علماء نے بھی کتابوں میں لکھا ہے کہ جائز ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون ولا نقول الا لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اس لیے اگر آپ کو میری باتوں پر اعتماد نہ ہو، نا ایک کتاب ہے الجاوی، وہ پڑھ لیں، یا ایک کتاب ہے نزل الابرار فی فقہ حدیث النبی المختار، وہ پڑھ لیں، اسی طرح اور فتاوی ہیں ان کے، وہ پڑھ لیں۔ اس میں انہوں نے نعوذ باللہ لکھا ہے کہ مجھے کوئی ایسی بات نہیں ہے، یعنی ایک عام چیز۔ یعنی جس قوم پہ اللہ کا اس عمل کی وجہ سے غضب آیا، اس کو کہنا کہ حلال ہے، اس کا کوئی علاج ہے تو نہیں ہوگی، ماں سوا اس کے کہ دعا کریں جو زندہ ہیں اللہ ان کو ہدایت دے، اور جو فوت ہو گئے لکھ کے اللہ ان کی غلطیاں معاف کر دے۔ غلطیاں انسانوں سے ہوتی ہیں، لیکن یہ ایسی غلطی نہیں، یہ ضد ہے، ضد کا تو پھر کوئی علاج نہیں ہوتا۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے پھر آپ کو نجات دی وہاں سے، وَأَدْخَلْنَاهُ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ۔ ہم نے اپنی رحمت سے اس کو اپنی داخل کیا، رحمت میں، چونکہ وہ صالحین میں سے تھے۔ وَنُوحًا إِذْ نَادَىٰ مِن قَبْلُ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ۔ آپ سے پہلے نوح علیہ السلام نے بھی اللہ سے دعا مانگی تھی کہ یا اللہ میں اس قوم سے تنگ آ گیا، فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ۔ ہم نے نوح علیہ السلام اور اس کے خاندان کے وہ لوگ جو ایمان لائے تھے ان کو کرب عظیم سے بچا لیا، وَنَصَرْنَاهُ مِنَ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور ہم نے مدد کی ان کی اس قوم کے مقابلے پہ جنہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا، انہم کانوا قوم سوء، یہ بڑے بھیڑے لوگ تھے، فاغرقناہم اجمعین، سب کو ہم نے غرق کر دیا، یخبر تعالی عن استجابتہ لعبدہ ورسولہ نوح علیہ السلام، حین دعا علی قومہ لما کذبوہ ودعا ربہ انی مغلوب فانتصر۔ آپ نے دعا مانگی، اللہ نے منظور کر لی، اور نوح علیہ السلام نے یہ بھی دعا مانگی، رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، انک ان تذرہم یذلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا۔ میرا اللہ، اگر آپ نے ان کو ہلاک نہ کیا تو ان کی آنے والی نسلیں بھی یہی کریں گی جو یہ کر رہے ہیں۔ وَلِهَذَا قَالَ هَاهُنَا اِذْ نَادَىٰ مِن قَبْلُ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِهِ، جو ایمان لائے، جیسے اللہ فرماتے ہیں وَأَهْلَكَ إِلَّا مَن سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ وَمَن آمَنَ وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ۔ بہت تھوڑے لوگ تھے جو حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ ایمان لائے۔ اور آگے اللہ فرماتے ہیں من الکرب العظیم، من الشدت والتکذیب والعذاب، کہ آپ نے جو تکذیب کی جاتی تھی اور تکلیفیں اس سے اللہ نے نجات دی، فانہ لبث فیہم الف سنۃ الا خمسین عاما،
ساڑھے 900 سال تک آپ نے ان کو دعوت دی. یدعوہم الی اللہ عز و جل فلم یؤمن بہ منہم الا القلیل, بہت تھوڑے لوگ ایمان لائے. وقانو یصدون اذا وتواصلن قدن بعد قدن وجیلن بعد جیلن علی خلافتہ, وہ تو نصروں کو بھی وصیت کرتے ہیں, اس کو تکلیف پہنچانی ہے. وَنَصَرْنَاهُ مِنَ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, ہم نے نور اسلام کی مدد کی. وَنَجَّيْنَاهُ وَخَلَّصْنَاهُ مُنْتَصِرًا مِنَ الْقَوْمِ, آپ کی مدد کی اور آپ کو نجات دی ایسی قوم سے جو ہماری آیات کے جھٹلانے والے تھے, بڑے بھیڑی قوم تھی. اللہ نے سب کو غرق کر دیا ہے. اَهْلَكَهُمُ اللَّهُ بِآمَتٍ, یعنی عذاب آمَتٍ, عذاب عام نازل فرمایا. فلم يبقى على وجه الارض منهم احد كما دعا عليهم نبيهم, زمین پہ کوئی باقی نہ رہا, صرف وہ لوگ بچ گئے جو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہوئے. واللہ اعلم.